बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरत का एक अहम वाक़या हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का है। लफ्ज़ ख़िज़र ये आप अलैहिस्सलाम का लक़ब है। इसका सबब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाया, इनका नाम ख़िज़र इसलिए रखा गया कि आप अलैहिस्सलाम खुश घास पर बैठते तो अचानक इनके नीचे और इर्द गिर्द की घास सरसब्ज़ होकर लहराने लगती थी। शारहीन ने एक वजह यह भी बयान की है कि जब आप अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते तो आपके इर्द गिर्द की जगह सरसब्ज़ हो जाती थी। आप अलैहिस्सलाम का नाम बलिया बिन मलकान और कुनियत अबू अल अब्बास है। एक कौल यह है कि आप अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में से हैं और एक कौल यह है कि आप अलैहिस्सलाम शहजादे थे और आपने दुनिया तरक करके ज़हद अख्तियार फरमा लिया था। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हुए कुरान मजीद में यूँ इरशाद फरमाया, तर्जुमा, जिसे हमने अपने पास से ख़ास रहमत दी थी और इसे अपना इल्म लुदनी अता फरमाया। इस रहमत से नबूवत मुराद है या वलायत या इल्म या लंबी ज़िंदगी। आप अलैहिस्सलाम वली तो बिल यकीन हैं, जबकि आप अलैहिस्सलाम की नबूवत में इख्तलाफ है। अल्लाह हज़रत रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, सैयदना ख़िज़र अलैहिस्सलाम जमहूर के नज़दीक नबी हैं और इनको ख़ास तौर से इल्म गैब अता हुआ है। अक्सर उलमा का मौक़िफ़ ये है, नीज़ मशाइख़ सूफिया और असहाबे इरफान का इस पर इत्तफ़ाक़ है कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं। शेख अबू उमर बिन सलाह ने अपने फतावा में फरमाया कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम जमहूर उलमा व सालिहीन के नज़दीक ज़िंदा हैं। यह भी कहा गया कि हज़रत ख़िज़र और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम दोनों ज़िंदा हैं और हर साल ज़माना हज में मिलते हैं। अला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, 4 नबी ज़िंदा हैं कि इनको वादा इलाहिया अभी आया ही नहीं। इन चारों में से 2 आसमान पर हैं और 2 ज़मीन पर। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ज़मीन पर हैं और हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर। नाज़रीन ग्रामी, एक बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के जमात में वाज़ फरमाया। इसके बाद किसी ने पूछा कि आप जानते हैं कि आपसे बड़ा आलम भी कोई है? अरशाद फरमाया, नहीं। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई, है मूसा, तुमसे बड़े आलम हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम हैं। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इनका पता पूछा तो इरशाद फरमाया, मजमा बहरीन में रहते हैं। वहाँ की निशानी यह बताई कि जहाँ बुनी हुई मछली जिंदा होकर दरिया में चली जाए और पानी में सुरंग बन जाए, वहाँ हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम होंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम यूशे बिन नून अलैहिस्सलाम से फरमाया, मैं मुसलसल सफ़र में रहूँगा जब तक 2 समंदरों के मिलने की जगह न पहुँच जाऊँ या मुद्दतों चलता रहूँगा। इसके बाद ये हज़रात रोटी और नमकीन बुनी मछली जंबील में तोशे के तौर पर लेकर रवाना हुए और मुसलसल सफ़र करते रहे, यहाँ तक कि 2 समंदरों एक कौल के मुताबिक बहरे रूम और बहरे फारिस के मिलने की जगह पहुँच गए। यहाँ एक पत्थर की चट्टान और चश्मा हयात था। इस जगह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आराम फरमाया और हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम वज़ू करने लगे। इसी दौरान बुनी हुई मछली जंबील में जिंदा हो गई और तड़प कर दरिया में गिरी। इस पर से पानी का बहाव रुक गया और एक मेहराब सी बन गई। हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम ये देखकर बहुत हैरान हुए और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आप अलैहिस्सलाम को इनसे मछली का वाक़या जिक्र करना याद न रहा। फिर जब वो दोनों इस जगह से गुजर गए और चलते रहे, यहाँ तक कि दूसरे रोज़ खाने का वक्त आया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम से फरमाया, हमारा सुबह का खाना लाओ, बेशक हमें अपने इस सफ़र से बड़ी मुशक्क़त का सामना हुआ है। ये बात जब तक मजमा-उल बहरीन पहुँचे थे पेश ना आई थी और जब मंजिल मकसूद से आगे बढ़ गए तो थकन और भूख मालूम हुई। इसमें अल्लाह ताला की हिकमत ये थी कि इन्हें मछली याद आ जाए और इसकी तलब में मंजिल मकसूद की तरफ वापस हों। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ये फरमाने पर खादम ने माजरत की और ये कहा, सुनिए, जब हमने इस चट्टान के पास आराम के लिए ठिकाना बनाया था तो बेशक मैं मछली के मुतालिक बताना भूल गया था और मुझे शैतान ने इसका जिक्र करना बुला दिया और हुआ यह है कि मछली ने समंदर में अपना रास्ता बड़ा अजीब बनाया। हज़रत यूशे बिन नून अलैहिस्सलाम की बात सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यही तो हम चाहते थे। इसके बाद वो दोनों अपने कदमों के निशानात की पैरवी करते हुए वापस लौटे और जब वो दोनों बुजुर्ग वापस इसी जगह पहुंचे तो यहाँ इन्होंने अल्लाह ताला के बंदों में से एक बंदा पाया जो चादर ओढ़े आराम फरमा रहा था। यह हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, क्या इस शर्त पर मैं तुम्हारे साथ रहूं कि तुम मुझे वो दुरुस्त बात सिखा दो जो तुम्हें सिखाई गई है? हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, आप मेरे साथ हरगिज़ न ठहर सकेंगे और आप इस बात पर किस तरह सब्र करेंगे जिसे आपका इल्म मोहित नहीं। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने यह इसलिए फरमाया कि वो जानते थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ नापसंदीदा और ममनू काम देखना पड़ेंगे और अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से मुमकिन ही नहीं कि वो ममनू काम देखकर सब्र कर सकें।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر اللہ چاہے گا تو عنقریب آپ مجھے صبر کرنے والا پاؤ گے اور میں آپ علیہ السلام کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہ کروں گا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا تو اگر آپ کو میرے ساتھ رہنا ہے تو مجھ سے کسی شے کے بارے میں سوال نہ کرنا جب تک میں خود آپ کے سامنے اس کا ذکر نہ کر دوں۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کشتی کی تلاش میں ساحل کے کنارے چلنے لگے۔ جب ان کے پاس سے ایک کشتی گزری تو کشتی والوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان کر بغیر معاوضے کے سوار کر لیا۔ جب کشتی سمندر کے بیچ میں پہنچی تو حضرت خضر علیہ السلام نے کلہاڑی کے ذریعے اس کا 1 یا 2 تختے اکھاڑ ڈالے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش نہ رہ سکے اور فرمایا کیا تم نے اسے اس لیے چیر دیا تاکہ کشتی والوں کو غرق کر دو؟ بے شک یہ تم نے بہت برا کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے ان سے فرمایا کیا میں نہ کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میری بھول پر میرا مواخذہ نہ کرو اور مجھے میرے کام کی طرف سے مشکل میں نہ ڈالو۔ کشتی سے اتر کر وہ دونوں چلے اور ایک ایسے مقام سے گزرے جہاں لڑکے کھیل رہے تھے۔ وہاں انہیں ایک لڑکا ملا جو کافی خوبصورت تھا اور حد بلوغ کو نہ پہنچا تھا۔ بعض مفسرین نے کہا وہ لڑکا جوان تھا اور راہزنی کیا کرتا تھا، اور کافر تو بہرحال وہ تھا، جیسا کہ بخاری کی حدیث میں موجود ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اسے قتل کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پھر نہ رہا گیا اور آپ علیہ السلام نے فرمایا کیا تم نے کسی جان کے بدلے کے بغیر ایک پاکیزہ جان کو قتل کر دیا؟ بے شک تم نے بہت ناپسندیدہ کام کیا ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے آپ سے نہ کہا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ نہ ٹھہر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر اس مرتبہ کے بعد میں آپ علیہ السلام سے کسی شے کے بارے میں سوال کروں تو پھر مجھے ساتھی نہ رکھنا، بے شک میری طرف سے تمہارا عذر پورا ہو چکا ہے۔ اس گفتگو کے بعد حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام چلنے لگے، یہاں تک کہ جب ایک بستی والوں کے پاس آئے تو ان حضرات نے اس بستی کے باشندوں سے کھانا مانگا اور انہوں نے ان دونوں کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر دونوں نے اس گاؤں میں ایک دیوار پائی جو گرنے والی تھی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے دستے مبارک سے اسے سیدھا کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے، کیونکہ یہ ہماری حاجت کا وقت ہے اور بستی والوں نے ہماری کچھ مہمان نوازی نہیں کی، اس لیے ایسی حالت میں ان کا کام بنانے پر اجرت لینا مناسب تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے تیسری مرتبہ اپنے فعل پر کلام سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے ان سے فرمایا یہ میری اور آپ کی جدائی کا وقت ہے، اب میں آپ کو ان باتوں کا اصل مطلب بتاؤں گا جن پر آپ صبر نہ کر سکے۔ اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے تینوں افعال کی حقیقت سے پردہ اٹھایا، چنانچہ کشتی کا تختہ اکھاڑنے کی حکمت بیان کرتے ہوئے فرمایا یعنی وہ جو میں نے کشتی کا تختہ اکھاڑا تھا اس سے میرا مقصد کشتی والوں کو ڈبو دینا نہیں تھا، بلکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کشتی کچھ مسکین بھائیوں کی تھی اور اسی پر ان کے روزگار کا دار و مدار تھا، جبکہ آگے معاملہ یہ تھا کہ راستے میں آگے ایک بادشاہ تھا جس کا طریقہ یہ تھا کہ وہ ہر صحیح سلامت کشتی کو زبردستی چھین لیتا اور اگر عیب دار ہوتی تو چھوڑ دیتا تھا، اس لیے میں نے اس کشتی کو عیب دار کر دیا تاکہ وہ ان غریبوں کے لیے بچ جائے۔ ناظرین اس سے معلوم ہوا اللہ تعالیٰ اپنے مسکین بندوں پر خاص عنایت اور کرم نوازی فرماتا ہے اور ان پر آنے والے مصائب اور آفات کو دور کرنے میں کفایت فرماتا ہے، نیز بڑے نقصان اور بڑی تکلیف سے بچنے کے لیے چھوٹے نقصان اور چھوٹی تکلیف کو برداشت کر لینا بہتر ہے، جیسے یہاں مسکینوں نے چھوٹے نقصان یعنی کشتی کا تختہ اکھاڑ دیے جانے کو برداشت کیا تو وہ بڑے نقصان یعنی پوری کشتی چھن جانے سے بچ گئے، اور لڑکے کو قتل کرنے کی حکمت بیان کرتے ہوئے یوں فرمایا یعنی وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا تھا اس کے ماں باپ مسلمان تھے تو ہمیں ڈر ہوا کہ وہ بڑا ہو کر انہیں بھی سرکشی اور کفر میں ڈال دے گا اور وہ اس لڑکے کی محبت میں دین سے پھر جائیں اور گمراہ ہو جائیں گے، اس لیے ہم نے چاہا کہ ان کا رب عز و جل اس لڑکے سے بہتر گناہوں اور نجاستوں سے پاک اور ستھرا اور پہلے سے زیادہ اچھا لڑکا عطا فرمائے جو والدین کے ساتھ ادب سے پیش آئے اور ان سے حسن سلوک کرے۔ یاد رہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا یہ اندیشہ اس سبب سے تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے خبر دینے کی وجہ سے اس لڑکے کا باطنی حال جانتے تھے۔ مسلم شریف میں روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس لڑکے کو حضرت خضر علیہ السلام نے قتل کر دیا تھا وہ کافر ہی پیدا ہوا تھا، اگر وہ زندہ رہتا تو اپنے ماں باپ کو کفر اور سرکشی میں مبتلا کر دیتا۔ اس بچے کا حضرت خضر علیہ السلام کے ہاتھوں مارا جانا اللہ تعالیٰ کے تکوینی امور میں سے تھا، جیسے اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے بچوں جوانوں کو موت دیتا ہے جس کی حکمتیں اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن تکوینی امور میں ایسے تصرفات کی سب کو اجازت نہیں، بلکہ تفصیل یہ ہے کہ فرشتے تو ہیں ہی حکم الہی کے پابند اور کارکنان قضاء و قدر، لہٰذا ان کا معاملہ جدا ہے
اور انسانوں میں اگر اللہ تعالیٰ کسی نبی کو وحی کے ذریعے ایسا حکم دے تو بھی جائز ہے اور ثابت ہے، جیسا کہ اس واقعے میں۔ اور جہاں تک اولیاء کا معاملہ ہے تو اولیاء کو ایسے امور کی اجازت نہیں۔ اگر حضرت خضر علیہ السلام کو صرف ولی مانا جائے تو پھر یہ حکم ہماری شریعت میں منسوخ ہے، اور ہمارے زمانے میں اگر کوئی ولی کسی کے ایسے باطنی حال پر مطلع ہو جائے کہ یہ آگے جا کر کفر اختیار کرے گا اور دوسروں کو کافر بھی بنا دے گا اور اس کی موت بھی حالت کفر میں ہوگی، تو وہ ولی اس بنا پر اسے قتل نہیں کر سکتا۔ جیسا کہ باطن کا حال جان کر بچے کو قتل کر دینا حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے، انہیں اس کی اجازت تھی۔ اب اگر کوئی ولی کسی بچے کے ایسے حال پر مطلع ہو تو اس کے لیے قتل کرنا جائز نہیں۔ مفسرین کا ایک قول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس کے بدلے ایک مسلمان لڑکا عطا کیا، اور ایک قول یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بیٹی عطا کی جو ایک نبی علیہ السلام کے نکاح میں آئی، اور اس سے نبی علیہ السلام پیدا ہوئے جن کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے ایک امت کو ہدایت دی۔ اور گرتی دیوار سیدھی کرنے کی حکمت بیان کرتے ہوئے یوں فرمایا، یعنی دیوار کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ شہر کے 2 یتیم لڑکوں کی تھی جن کے نام اسرم اور سریم تھے، اور اس دیوار کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا اور ان کا باپ نیک آدمی تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کو پہنچے، ان کی عقل کامل ہو جائے، قوی و توانا ہو جائیں اور اپنا خزانہ نکالیں۔ یہ سب اللہ عز و جل کی رحمت سے ہے، اور جو کچھ میں نے کیا وہ میری اپنی مرضی سے نہ تھا بلکہ اللہ عز و جل کے حکم سے تھا۔ یہ ان باتوں کی اصل تشریح و تفصیل ہے جس پر آپ صبر نہ کر سکے۔